بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا الله، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھلائی عطا فرما. میرے مولا، ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا. یا اللہ، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ، جتنے بھی ساتھی نماز جمعہ میں شریک ہوئے، میرے مولا، ہم سب کی حاضری قبول فرما. جن جن کے والدین فوت ہوئے ہیں، انہیں جنت نصیب فرما. جن کے والدین زندہ ہیں، انہیں والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، جو بیمار ہیں گھروں میں، ہسپتالوں میں، جسمانی بیماریاں ہیں، روحانی بیماریاں ہیں، شیطانی بیماریاں، سب سے شفا عطا فرما. جو مقروض ہیں، انہیں قرضے سے آزاد فرما. جو پریشان حال ہے، ان کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ، اس دعا میں ہاتھ پھیلانے والوں کی جھولیاں رحمت سے بھر دے. اے اللہ، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. مشکلات میں پھنسے ہوں تو یا اللہ، مشکلات دور فرما. اے اللہ، ہم سب پر رحمت کی برسات فرما، خیر و عافیت والی برسات فرما. اے رب کریم، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، ہمارے خالدہ منوں کو رحمت سے بھر دے. ہماری تمام دعائیں قبول فرما. دینی مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، تبلیغی مراکز کی حفاظت فرما. اے اللہ، پاکستان کی حفاظت فرما. دشمنان اسلام پاکستان کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں، دشمنوں کے عزائم کو خاتمے ملا. پاکستان کی حفاظت فرما. جس مقصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا، لا الہ الا اللہ، یا اللہ، اس ملک کے اندر لا الہ الا اللہ کا نظام جاری فرما. شریعت محمد مصطفیٰ کو نافذ فرما. عدل فاروقی کا نفاذ فرما. اے رب کریم، ہماری خالدہ منوں کو رحمت سے بھر دے. اے اللہ، ہم تیرے نبی کے امتی ہیں. اے اللہ، خوش قسمت تو وہی تھے جنہوں نے اپنی آنکھیں تیرے محبوب کے دیدار سے ٹھنڈی کی. ہم 14 صدیاں بعد آئے ہیں، آنکھیں تو آقا کے دیدار سے ٹھنڈی نہیں کر سکے. مولا، اور نہ ہو تو ہم سب کو نیند کی حالت میں اپنے محبوب کی زیارت کرا دے. اے رب کریم، ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ، جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہیں، ان کی مدد فرما. اے اللہ، حرمین شریفین کو یہود و ہنود سے محفوظ فرما. اے اللہ، ہمیں بھی اپنے گھر بیت اللہ کی بار بار حاضری نصیب فرما. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پہ حاضری نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما. پروردگار عالم، اپنی شان کے مطابق عطا فرما. اللہ، ہماری تمام دعائیں قبول فرما. ہم سے وہ کام کرا جس کام کرنے سے عرش پہ آپ راضی ہوں، فرش پہ آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں. ربنا تقبل منا. اے اللہ، جتنے بھی حضرات دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، یا اللہ، ان کی مغفرت فرما. خاص طور پہ ہمارے جامعہ کے مقبول استاد تھے
شاگرد تھے، فاضل تھے، مولانا غلام اکبر صاحب رحیم یار خان میں ان کا انتقال ہوا ہے، اللہ انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. اللہ اسی طرح مولانا عبد القادر ملکانی صاحب کے والد مرحوم بھی دنیا سے رخصت ہوئے، اللہ ان کی قبر کو بھی نور سے بھر دے. اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرما. اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. جب تک زندہ رہیں قرآن و حدیث ہم سب کے ورد زبان ہو، دنیا سے رخصت ہوں تو خاتمہ ایمان پہ ہو، زبان پہ کلمہ طیبہ جاری ہو جائے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک.